آج انوچھید 370 جانے کے بعد ایک سال مکمل ہوا. میں اس وقت شری نگر کے لال چوک ایریا میں ہوں. لال چوک میں اس وقت کرفیو جیسے ماحول ہے, چاروں اور بند ہے اور پورے لال چوک کو سیل کر دیا گیا ہے, جہاں پہ ہر انٹری اور ایگزٹ پوائنٹ, جتنے بھی انٹری پوائنٹس اور ایگزٹ پوائنٹس ہیں لال چوک کے, وہ بند کر لیے گئے ہیں. پیراملٹری فورسز اور پولیس کی تعیناتی بھی کر دی گئی ہے. کشمیر کی اگر ہم شری نگر کی بات کریں, شری نگر میں اس وقت کرفیو جیسے ماحول ہے. ہر سڑک, ہر گلی اور چوراہے پہ پیراملٹری فورسز کی تعیناتی کی گئی ہے. سڑکوں پہ بیریکیڈنگ بھی کی گئی ہے. جتنے بھی آنے جانے والے لوگ ہیں, جتنے بھی لوگ جو سڑکوں پہ آ رہے ہیں, چاہے ڈرائیو کر رہے ہیں یا پیدل چل رہے ہیں, ان سے سوال بھی کیے جا رہے ہیں کہ وہ کہاں جا رہے ہیں. جہاں تک ہم سیاسی ماحول کی بات کریں, جتنی بھی مین سٹریم پارٹیز ہیں, چاہے پی ڈی پی ہو, پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی ہو یا نیشنل کانفرنس ہو, انہوں نے اس 5 اگست کو ایک بلیک ڈے کی طرح بولا. انہوں نے بولا 5 اگست ان کے لیے ایک بلیک ڈے کی طرح ہے. جس کے ساتھ ساتھ بی جے پی کے دفتر میں, جو شری نگر کا دفتر ہے بی جے پی کا, وہاں پہ سیلیبریشنز کا ماحول تھا. جہاں تک ہم نیشنل کانفرنس کی بات کریں, نیشنل کانفرنس کے چیف ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے آج اپنے گھر پہ ایک میٹنگ بلائی تھی, جس میں انہوں نے اپنے سارے جتنے بھی ان کے کاری کرتا, ورکرس اور باقی ممبرس نیشنل کانفرنس کے ہیں, ان کو اپنے گھر پہ میٹنگ کے لیے بلایا تھا, جس میں نیشنل کانفرنس نے یہ کلیم کیا کہ ان کے پارٹی ممبرس کو ان کے گھر یعنی گپکار روڈ پہ آنے نہیں دیا گیا. نیشنل کانفرنس کا یہ بھی کہنا ہے کہ جتنے بھی انٹری اور ایگزٹ پوائنٹس ہیں گپکار روڈ کے, وہ بند کیے گئے تھے, ان کے پارٹی ورکرس اور ممبرس کو واپس بھیجا گیا. ہم دیکھنے گئے گپکار روڈ پہ یہ پتہ کرنے کی جو نیشنل کانفرنس کی کلیم ہے وہ کتنی سچ ہے, اور ہمیں بھی آگے جانے نہیں دیا گیا. وہ سارا روڈ, اس کا جو انٹری پوائنٹ ہے یا ایگزٹ پوائنٹ ہے, وہاں پہ پولیس کی تعیناتی بڑے وے میں تھی, بیریکیڈز بھی کیے گئے تھے. جہاں تک ہم کشمیر میں کرفیو کی بات کریں, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سری نگر کی طرف سے 3 اگست شام کو ایک آرڈر جاری کیا گیا تھا, جس آرڈر میں یہ کہا گیا تھا کہ کشمیر میں لا اینڈ آرڈر جیسی سچویشن کریٹ ہو سکتی ہے, کشمیر میں کچھ پروٹیسٹ ہو سکتے ہیں, کیونکہ ان کو یہ بھی کہنا تھا کہ کچھ لوگ 5 اگست کو بلیک ڈے کی طرح دیکھتے ہیں, تو وہاں پہ لا اینڈ آرڈر جیسی سچویشن ہو سکتی ہے. جس کی وجہ سے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سری نگر نے 4 اگست اور 5 اگست کے لیے شری نگر میں کرفیو نافذ کیا تھا. اور کل شام کو یعنی کہ 4 اگست شام کو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے اور ایک آرڈر جاری کیا گیا, جس میں یہ کہا گیا کہ پورے سچویشنز کو, آج ایک دن کے سچویشنز کو ایگزامن کیا گیا, ریویو کیا گیا, جس میں یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ 5 اگست کے دن یعنی کہ آج کرفیو نافذ نہیں ہوگا. لیکن اگر ہم آس پاس دیکھیں, شری نگر میں دیکھیں, یہاں کے حالات کرفیو سے کم نہیں ہیں. حالانکہ سرکار کا دعویٰ ہے کہ کرفیو نہیں ہے, صرف کووڈ کے لے کے جو کچھ ریسٹرکشنس ہیں وہی ہے, لیکن اگر ہم بات کریں جو ہم نے دیکھا, سڑکوں پہ پولیس کی تعیناتی ہے, پیراملٹری فورسز کی تعیناتی ہے, بیریکیٹنگ ہے, لوگوں سے سوال کیے جا رہے ہیں وہ باہر کیوں آ رہے ہیں, اور بہت کم تعداد میں لوگ آپ کو سڑکوں پہ دکھیں گے. لال چوک جو سینٹر ہے شری نگر کا, بزنس سینٹر بھی ہے شری نگر کا, یہاں پہ آلموسٹ پورے لال چوک کو بند کیا گیا ہے. ایک بڑی چیز, ایک بڑا بدلاؤ جو آج ہمیں دیکھنے کو ملا وہ ہے کہ آج انٹرنیٹ کو بند نہیں کیا گیا. آشنکائیں تھیں کشمیر میں کہ 5 اگست کے دن اتھارٹیز انٹرنیٹ کو بند کر سکتی ہے. حالانکہ جموں اور اینڈ کشمیر میں ابھی بھی 2G اسپیڈ انٹرنیٹ چل رہا ہے, جو انٹرنیٹ پہلے 5 اگست 2019 کو بند کیا گیا تھا, پھر واپس ریسٹور کیا گیا 25 جنوری 2020, لیکن جب وہ ریسٹور کیا گیا صرف 2G اسپیڈ کے ساتھ, جہاں پہ بی جے پی سیلیبریٹ کر رہی ہے اس ڈیسیجن کو, جس کے ساتھ ساتھ عام لوگ جو میجورٹی میں اپنے گھروں میں بند ہے, جو میجورٹی میں اپنے کام پہ نہیں جا سکتے, میجورٹی میں گھروں سے باہر نہیں آ سکتے, جن کی رائے باہر آنا مشکل ہے, تو سوال یہی ہے اس کا انت کیا ہے. سوال یہی ہے لوگوں کی رائے کھل کے باہر کب آ سکتی ہے. میں عامر پیرزادہ, بی بی سی نیوز, شری نگر.